مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور آن کریں. جو ہے یہ ریکارڈ جو ہے وہ رات 11:12 12:30 حد 1 بجے تک ہے, لیکن آج علامہ اقبال کو نے یہ ریکارڈ جو ہے یہ توڑ دیا ہے. اور یہ فجر صاحب نواز فجر کرتے ہوئے خالی کرسی میں دیکھیں آپ, تو میں آپ کی اس محبت, اس جذبے, اس پیار کا جو ہے وہ الفاظ میں شکریہ ادا نہیں کر سکتا اور کرنا بھی نہیں چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ مجھے علامہ اقبال کالونی کے دوستوں کی اس محبت کا, اس جذبے کا جواب جو ہے وہ علامہ اقبال کالونی کی ڈیولپمنٹ, اس کی حالت بدل کے اور آپ کی خدمت کر کے دینا چاہیے, اور میں دوں گا انشاءاللہ. مجھے یہ پچھلی میٹنگ میں دوست کہہ رہے تھے کہ جی